दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर और वज़ीर आज़म ने मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के पुख्ता हुकूमती अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के लिए इत्तेहादी हुकूमत के अरकान पर मुश्तमिल एक कमेटी कायम की है। सियासी माहिरीन ने भारत और मकबूजा जम्मू कश्मीर में आज़ादी सहाफ़त पर सख्त पाबंदियों पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। बांग्लादेश के एक इंक्वायरी कमीशन को साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना के दौरे हुकूमत में जबरी गुमशुदगियों में भारत के मुलव्विस होने के शवाहिद मिले हैं। गजा में आज एक स्कूल में कायम पनागाह पर इसराइली फ़ौज की बमबारी से कम 8 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान तीसरा और आखिरी एक रोज़ा बैनुल अक़वामी क्रिकेट मैच आज जोहान्सबर्ग में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के हुकूमती अज़्म का इजहार किया है। सदर मुमलिकत ने एक बयान में कहा है कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द मुल्क और पूरी इंसानियत के दुश्मन हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी की बुराई के मुकम्मल खात्मे तक दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मकीन में हमले की शदीद मजम्मत करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दहशतगर्दों के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़ी हैं। सदर और वज़ीर आज़म दोनों ने शहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की और उनके अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने जनूबी वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की एक चौकी पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने एक बयान में सिक्योरिटी फोर्सेस के 16 जवानों को खिराज अक़ीदत पेश किया जिन्होंने हमले को नाकाम बनाते हुए जाम शहादत नोश किया। उन्होंने वतन अजीज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान करने पर बहादुर जवानों को खिराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने शहदा के अहल खाना के साथ ताज़ियत का इजहार किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ज़िला जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके मकीन में एक चेक पोस्ट पर खवारिज के ग्रुप के हमले की कोशिश को मौसर तरीके से नाकाम बना दिया है, जबकि वाक़े में 16 एहलकार शहीद हो गए हैं। फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आमा की तरफ से जारी एक बयान के मुताबिक हमले की कोशिश को फोर्सेस ने मौसर तरीके से नाकाम बनाया और फायरिंग के तबादले में 8 खवारिज मारे गए। ताहम शदीद फायरिंग के तबादले में वतन के 16 बहादुर सपूतों ने बेजिगरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। बयान में मज़ीद कहा गया है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के नासूर के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं और बहादुर फ़ौजियों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ जनूबी वज़ीरिस्तान में खवारिज के साथ फायरिंग के तबादले में शहीद होने वालों की नमाज जनाजा बन्नू कैंट में अदा कर दी गई। कोर कमांडर पेशावर, पाक फ़ौज के सीनियर अफसरों और जवानों और मकामी अफराद ने नमाज जनाजा में शिरकत की। मुसल्लह अफवाज के महकमा ताल्लुकात आमा के मुताबिक हमारे शहदा की कुर्बानियाँ दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग में हमारे आज़म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के लिए इत्तेहादी हुकूमत के अरकान पर मुश्तमिल एक मुज़ाकराती कमेटी कायम की है। कमेटी में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह खान, सेनेटर इरफान सदीक़ी, राजा परवेज़ अशरफ, सैयद नवीद क़मर, डॉक्टर खालिद मकबूल सदीक़ी, अलीम खान और चौधरी सालिक हुसैन शामिल हैं। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अय्याज सादिक ने PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से गुज़श्ता रात राब्ते के बाद वज़ीर आज़म को ये कमेटी कायम करने की तजवीज़ दी थी। बैरिस्टर गौहर ने मुज़ाकरात कराने पर जोर दिया था और इस हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली को अपना किरदार अदा करने को कहा था। वज़ीर आज़म ने कौमी असम्बली के स्पीकर के किरदार को सराहा और उम्मीद ज़ाहिर की कि कौमी सलामती और मफाद को तरजीह दी जाएगी। निजकारी के वज़ीर अब्दुल अलीम खान ने कहा है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की यूरोप के लिए परवाज़ों का आगाज़ खुशाइंद है। वफाकी वज़ीर ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि परवाज़ों का ऑपरेशन PIA की निजकारी के लिए संग मील साबित होगा। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि PIA की बरतानिया और अमरीका के लिए भी परवाज़ें दोबारा शुरू होंगी, जिससे कौमी एयरलाइन की साख बेहतर होगी। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि PIA की निजकारी के अमल में हाइल कई रुकावटें दूर कर ली गई हैं, जबकि बाकी काम और हल तलब अमूर भी जल्द मुकम्मल कर लिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि IMF ने भी ख़रीदारी के लिए 2 अहम अमूर पर इत्तेफाक कर लिया है, जिनके तहत नए तैयारों की ख़रीदारी पर 18% सेल्स टैक्स ख़त्म कर दिया जाएगा, जबकि PIA के नुकसानात भी होल्डिंग कंपनी को मुंतकिल कर दिए जाएंगे।
پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پارا چنار کے لوگوں کے لیے امدادی اشیاء کی دوسری کھیپ روانہ کر دی گئی ہے، جس میں دوائیں اور 41 اقسام کی اشیاء شامل ہیں۔ مریم نواز نے اس علاقے میں امدادی اشیاء کے مزید 5 ٹرک بھیجنے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت کی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ کے دوران پاکستان کی ٹیکسٹائل کے سوا دوسری مصنوعات میں 17.6% کا قابل ذکر اضافہ ہوا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کوششوں کی بدولت ٹیکسٹائل کے سوا دوسری برآمدات 4.02 ارب ڈالر سے بڑھ کر 4.73 ارب ڈالر ہو گئی ہیں۔ زیورات اور پیٹرولیم کی مصنوعات کی برآمدات میں 100 سے 530% تک اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ صنعتی مشینری، ٹرانسپورٹ کے سامان، گاڑیوں کے پرزوں اور ربڑ کے ٹائروں سمیت انجینئرنگ کے شعبے کی برآمدات میں 31%، جبکہ سیمنٹ کی برآمدات میں 12% اضافہ ہوا ہے۔ برآمدات کا مثبت رجحان بین الاقوامی منڈیوں میں ان مصنوعات کی بہتر حیثیت کی عکاسی کرتا ہے۔ سیاسی ماہرین نے بھارت اور مقبوضہ جموں کشمیر میں آزادی صحافت پر قدغن پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق تجزیہ کاروں نے نشاندہی کی کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی زیر قیادت حکومت میں بھارت اور مقبوضہ جموں کشمیر میں ذرائع ابلاغ پر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں اور ان کے خلاف قانون سازی کی جا رہی ہے۔ بنگلہ دیش میں عبوری حکومت کی جانب سے قائم کیے گئے ایک انکوائری کمیشن کو سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کے دور حکومت میں جبری گمشدگیوں کے معاملات میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد ملے ہیں۔ سپریم کورٹ کی ایک ریٹائرڈ جج کی زیر قیادت 5 رکنی پینل نے کہا ہے کہ بنگلہ دیش کی جبری گمشدگیوں کے نظام میں بھارت کا ملوث ہونا ایک سرکاری ریکارڈ کا معاملہ ہے۔ خفیہ اداروں کی معلومات سے ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ بنگلہ دیشی قیدی اب بھی بھارتی جیلوں میں قید ہو سکتے ہیں۔ انکوائری کمیشن کی تحقیقات نے انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں کی توجہ بھی اس طرف مبذول کرائی ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ ماضی میں بنگلہ دیش میں جبری گمشدگیوں پر تشویش کا اظہار کر چکے ہیں، تاہم ان میں بھارت کا براہ راست ملوث ہونا اس معاملے کا ایک نیا پہلو ہے۔ مبصرین نے شفاف تحقیقات اور وسیع تر احتساب کا مطالبہ کیا ہے تاکہ متاثرین اور ان کے خاندانوں کو انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ غزہ میں ایک اسکول میں قائم پناہ گاہ میں آج اسرائیلی فوج کی بمباری سے کم از کم 8 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ ادھر اسرائیلی فوج نے شمالی محصور غزہ میں بمشکل کام کرنے والے کمال عدوان ہسپتال پر مزید حملے کیے ہیں۔ اس سے پہلے ہسپتال کے اندر اور گرد و نواح کے لوگوں کو انخلاء کا حکم دیا گیا تھا۔ 7 اکتوبر 2023 سے غزہ میں جاری اسرائیلی جنگ میں کم از کم 45,227 فلسطینی شہید اور 1,07,573 زخمی ہو چکے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل اسٹیڈیم کراچی کا دورہ کیا اور اسٹیڈیم میں جاری تزئین و آرائش کے کام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ اسٹیڈیم کے احاطے میں 2,500 سے زائد گاڑیوں کے لیے پارکنگ کی جگہ تعمیر کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تزئین و آرائش کا کام 1 ماہ کے اندر مکمل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ کراچی میں ایک بڑی تقریب کرانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ محسن نقوی نے ایک سوال کے جواب میں بتایا کہ مستقبل میں ہونے والی ICC چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان اور بھارت کے درمیان میچ کے لیے ایک غیر جانبدار مقام کے تعین کا معاملہ جلد حل کیا جائے گا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان تیسرا اور آخری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ آج جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 5 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان سیریز پہلے ہی 2-0 سے جیت چکا ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور سرد، جبکہ بالائی علاقوں میں شدید سرد اور جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ تاہم گلگت بلتستان، کشمیر اور ملکہ علاقوں میں چند ایک مقامات پر ہلکی بارش اور برفباری متوقع ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد لاہور 18 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 24، پشاور 17، کوئٹہ 9، گلگت 8، مری 10، مظفر آباد 13، سری نگر 7، جموں 18 اور لیہ 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صدر اور وزیر اعظم نے ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے خاتمے کے پختہ حکومتی عزم کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کے لیے اتحادی حکومت کے ارکان پر مشتمل ایک کمیٹی قائم کی ہے۔ سیاسی ماہرین نے بھارت اور مقبوضہ جموں کشمیر میں آزادی صحافت پر سخت پابندیوں پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ بنگلہ دیش کے ایک انکوائری کمیشن کو سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کے دور حکومت میں جبری گمشدگیوں میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد ملے ہیں۔ غزہ میں آج ایک اسکول میں قائم پناہ گاہ پر اسرائیلی فوج کی بمباری سے کم از کم 8 فلسطینی شہید ہو گئے۔
پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان تیسرا اور آخری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ آج جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔